وہ ایک دو کے حنفیہ سے سلفیہ لڑے زمنن پہ ایک آتیا حنفیہ سلفیہ سے لڑے سلفیہ چھو بروٹ پام زیادے زکادم سلفیہن مونس اگر چھو حنفیہ چھو زمن امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ سن اسم گرامی وہ حنفی پہ لڑ ہو یو سک عالم دین کرا بیان حنفی پہ لڑ ہو پتھر اس کن کلی پیٹ چھ لڑ وسا حنفی وہ تو جواب بس دمن سشک میں نے بروڑ ز قدم میں شو داوا بشو داوے دار امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ رب العالمین کرنس درجات بلند سارے امام انسان مگر سشک ز قدم برو بشوس قرار اب امام ابو حنیفہ سن دعوا رحمت اللہ علیہ تم تابیشہ تبا تابیشہ اتمہ چھے اختلاف مگر تبا تابی آسنس پر چھے اتفاق اس پر چھے اتفاق مگر تشو قرار سلفیہ تم دعوا سلف کو ڈیریکٹ صحابہ ابو بکر عمر عثمان علی طلحہ زبیر رضی اللہ عنہم اجمعین میں من تو ابو بکر صدیق اس کیوں سنا پران چھے اس بارے کم اخبار چھے اس بارے پاروں گے بکرنے ان کا کم میگزین چھے اس بارے رات تو فیس بک چھے اس بارے کم ٹویٹر چھے اس بارے کم کومنٹ چھے اس بارے مگر بے خبر اگر روج سورت صحابہ نش دبا ہو پی لر ہو ای پیو آل ہو چھو نقلی حنفی چھو نقلی سلفی سلفی معنی گو الذي يتبع الكتاب والسنة على فهم الصحابة على فهم السلف يس قرآن والسنة تستابع داری کری مگر فهم کون کیسا آسو ایت اس وانچی وی اپ دا انڈرسٹینڈنگ صحابے کرامن یہ لے صحابے پتا چھا انڈرسٹینڈنگ کس کے نہیں سمجھے اچھنا ناو خبر پروردگار آئی کمزوری کر دور ہے صحابن کر نزدیک ہے